लक अलहम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, रुकू बरकू कुरान फहमी का सिलसिला है। आज इस सिलसिले की 18वीं वीडियो रिकॉर्ड की जा रही है। सूरह काफ का खुलासा आज पेश किया जाएगा। ये कुरान मजीद की 18वीं सूरह मुबारका है, मक्किया है। 110 आयात और 12 रुकू इसके अंदर मौजूद हैं। ये 15वें पारे के अंदर इसके 9 रुकू हैं और 16वें पारे में इसके 3 रुकू हैं। बेसत के 8-9 साल बाद ये सूरह मुबारका नाजिल हुई थी। इसमें अल्लाह ताला की तौहीद का असबात है और शिर्क की इसमें नफ़ी की गई है। नुज़ूल कुरान मजीद का बड़ा खूबसूरत तज़किरा इसमें शामिल है। आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अज़मतों का ज़िक्र है और ख़ास तौर पर असहाबे काफ का वाक़या इसमें बयान किया गया है, जो अहले ईमान को रहती दुनिया तक हौसला देता रहेगा और उन्हें ये बताता रहेगा कि उनसे पहले भी ऐसे अहले ईमान गुज़रे हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना किया, उन पर ज़ुल्म किए गए, लेकिन उन्होंने सब्र का दामन नहीं छोड़ा, साबित कदम रहे और अपने ईमान को उन्होंने हमेशा हर चीज़ पर फ़ौक़ियत दी। दो और अहम चीज़ें भी इस सूरह मुबारका में शामिल हैं। एक तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम के साथ मिलना और इकट्ठे कुछ वक़्त गुज़ारना, और दूसरा ज़ुल्करनैन का वाक़या। आपको याद होगा कि पिछली सूरह मुबारका बनी इसराईल, उसमें ये ज़िक्र आया था कि यहूद के कहने पर कुरैश मक्का ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में 3 सवालात किए थे। तो उनमें से एक सवाल रूह के बारे में, उसका ज़िक्र पिछली सूरह मुबारका में था। बाकी जो 2 सवाल थे असहाबे काफ के बारे में और ज़ुल्करनैन के बारे में, उनके तफ़सीली जवाब इस सूरह मुबारका में दिए गए हैं। सूरह काफ के पहले रुकू में, जो कि 15वें पारे का 13वां रुकू है, आगाज़ यहाँ से हुआ कि सब खूबियाँ अल्लाह को जिसने अपने बंदे पर किताब उतारी। कुरान मजीद के नुज़ूल का ज़िक्र है और यहाँ पर इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने कुरान में कोई कजी नहीं रखी, कोई नक्स, कोई ऐब इसमें नहीं रखा, ना लफ्ज़ी तौर पर, ना मानवी तौर पर। ना इस किताब में कोई इख्तिलाफ़ है और ना इसमें कुछ तनाकुज़ है। हमारे यहाँ ऐसे जुहला भी पाए जाते हैं कि जो अपने नाम के साथ मुफ्ती जैसा बड़ा टाइटल भी लगा देते हैं, मगर बदबख्त इतने हैं कि यहाँ तक बकवास कर देते हैं कि कुरान मजीद के अंदर गलतियाँ रह गईं। सहाबाए किराम ग्रामर नहीं समझते थे तो उन्होंने उसमें गलतियाँ कर दी और नऊज़ुबिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो गलतियाँ दुरुस्त भी नहीं करवाईं, इसलिए कि आप उम्मी थे। तो ये उम्मी का गलत मफ़हूम बयान करके आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सहाबाए किराम की, यहाँ तक कि रब ताला की तौहीन के मुर्तकिब लोग हैं। अल्लाह ताला इनकी शर से उम्मत मुस्लिमा को महफूज रखे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाया गया कि आप कुफ़ार के ईमान न लाने के गम में अपने आप को हिलाकत में न डालें, जिसके मुकद्दर में ईमान होगा उसे मिलेगा। असहाबे काफ का ज़िक्र इसी रुकू में शुरू हुआ और बताया गया कि ज़ालिमों से बचने के लिए उन्होंने गार में पनाह ली, तो बादशाह ने उसके दरवाज़े पर दीवार चुनवा दी। नाज़रीन मोहतरम, मामला ये था कि दकियानूस नामी बादशाह का ज़माना था। इंतहाई सफ़ाक और ज़ालिम बादशाह था, लोगों को मजबूर करता था कि वो अल्लाह के साथ शिर्क करें और लोगों के ईमान बर्बाद करने के लिए हर ज़ुल्म रवा रखता था। ये कुछ नौजवान थे जिन्होंने उसके ज़ुल्म से बचने और अपने ईमान की हिफाजत के लिए शहर से बाहर निकलकर एक गार में जाकर पनाह ली। इन्हें असहाबे काफ कहा जाता है। ये सैकड़ों बरस तक गार के अंदर सोते रहे और फिर रब ताला ने इनको जगाया। सूरह काफ की आयत नंबर 12 इसी पहले रुकू का हिस्सा है। इस आयत के तर्जुमे में नजदियों ने बहुत ज़्यादा ठोकर खाई है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इल्म का इनकार कर बैठे। एक तरफ तौहीद के ठेकेदार बनते हैं, सारी दुनियाए इस्लाम को मुशरिक करार देते हैं, अपने आप को तौहीद का सबसे बड़ा
फन खान समझते हैं, मगर रब ताला के इल्म का इनकार करके अपने ईमान का बेड़ा गर्क करने वाले लोग हैं। इस हवाले से इस आय मुबारका के उर्दू तराजुम का तकाबुल देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो का लिंक हमने रखा है, उसको लाजमन मुलाहिजा कीजिएगा। नाज़रीन मोहतरम, रुकू नंबर 2 है सूरह काफ का। इसमें ये बताया गया कि अल्लाह पर ईमान रखने वाले नौजवानों ने शिर्क से इनकार किया, तौहीद का प्रचार किया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब ताला ने इरशाद फरमाया कि ए महबूब, आप सूरज को देखेंगे कि तुलू के वक्त वो गार के दाहिनी तरफ से और गुरूब के वक्त बाईं तरफ से कतरा कर गुजरता है, ताकि असहाब काफ को धूप न लगे और वो साए में रहें और उन्हें ठंडी हवाएं मुयस्सर रहें। तीसरे रुकू में ये बताया गया कि वो इस हाल में सो रहे हैं कि उनकी आंखें खुली हैं, हम उनकी करवटें बदलते हैं। उनका कुत्ता गार की चौखट पर बाजू फैलाए हुए मौजूद है। ऐ सुनने वाले, तू अगर उन्हें झांक कर देखे तो हैबत से भागे, उनको इतना रोब अता फरमाया गया है। मुफस्सिरीन बताते हैं कि रोम की तरफ जाते हुए हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लश्कर के कुछ लोगों ने गार के अंदर झांकने की कोशिश की तो वो जलाकर राख कर दिए गए थे। इतनी हैबत वहां पे है और कोई उनको देखने की ताब नहीं ला सकता। जब वो जागे तो आपस में उनकी मुद्दत के हवाले से बात हुई कि हम कितना टाइम सोए रहे। मामला ये हुआ था कि ये तकरीबन 300 बरस से ज़ायद वहाँ पर सोए रहे। दकियानूस बादशाह का ज़माना गुजर गया और बैदरूस नामी बादशाह का दौर था। बैदरूस बादशाह साहिब ईमान बादशाह था। उसके दौर में लोगों ने दोबारा जिंदा होने का अकीदा तर्क कर दिया था और इस अकीदे के हवाले से शुकूक व शुबहात में पड़ गए थे। उसने रात को गिलिया उजारी की, अल्लाह की बारगाह में अर्ज की कि या अल्लाह कोई ऐसी निशानी अता फरमा दे कि लोगों का ईमान महफूज हो जाए और लोग दोबारा दुरुस्त अकीदे पर आ जाएं। मामला ये हुआ कि एक शख्स ने अपनी बकरियां रखने के लिए इस जगह को मुनासिब समझा तो उसने गार के दहाने पर मौजूद दीवार को गिरा दिया। उस वजह से उनकी आंख खुल गई, वो उठे। उनके बाल और नाखून बढ़े हुए थे, इस पर उन्हें हैरत हुई। तो बहरहाल आपस में उन्होंने बात की तो यही कहा कि हम एक दिन या उससे कम मुद्दत यहाँ पर रहे हैं। फिर उन्होंने अपने एक साथी को शहर में भेजा कि जाओ और हमारे लिए खाना लेकर आओ और उसे ताकीद की कि एहतियात के साथ जाए और वहाँ से दकियानूस बादशाह के हवाले से भी मालूमात हासिल करने की कोशिश करे कि उसके हमारे बारे में क्या इरादे हैं और अपने आप को बचा कर रखे, कहीं ऐसा ना हो कि गिरफ्तार कर लिया जाए और फिर मार दिया जाए या उसका ईमान बर्बाद कर दिया जाए। जब ये शहर में पहुंचा तो मुफस्सिरीन बताते हैं कि उसने शहर के दरवाजे पर इस्लामी अलामात देखी, नए नए चेहरे देखे और बदला हुआ माहौल देखा। लोग ईमान और इस्लाम की बातें कर रहे थे। उसे बड़ी हैरत हुई कि कल तक तो यहाँ पर माहौल ऐसा था कि लोग अपना ईमान छुपाने पर मजबूर थे, ये एक दिन में क्या हो गया। बहरहाल नान भाई की दुकान पर जाकर जब उसने रोटी खरीदी और दकियानूसी ज़माने का सिक्का, वो करेंसी उसने दी तो लोग हैरान हुए देखकर कि उसका चलन तो एक ज़माना हुआ ख़त्म हो चुका था। उसे हाकिम शहर के पास लेकर गए। हाकिम शहर ने उससे पूछा कि तुमने खजाना कहाँ से पाया है और कहाँ छुपाया हुआ है। उसने कहा कि मेरे पास कोई खजाना नहीं है, हम तो बादशाह के डर से यहाँ से गए थे, गार में जाकर सो गए, तो आज उठकर मैं खाना लेने आ गया हूँ और मुझे समझ नहीं आ रही कि यहाँ पे क्या मामलात हैं। हाकिम शहर ने कहा कि इस सिक्के पर जो सन लिखा हुआ है वो तो 300 बरस पहले का है। उस दौर में इस नाम का बादशाह मौजूद था जो कि एक जालिम और बेईमान बादशाह था। फिर हाकिम शहर खल्के कसीर के साथ उस नौजवान के साथ गार की तरफ चला। जब वहां पर पहुंचे तो उसने गिरी हुई दीवार की बुनियादों में संदूक देखा। उसे खुलवाया तो उसमें
उन सब के नाम लिखे हुए पाए और बाकी तफसीलात लिखी हुई पाई। हुआ ये था कि जब दकियानूस बादशाह ने दीवार बनाने का हुक्म दिया था, तो जिस शख्स की ये ड्यूटी लगाई थी, वो साहिब ईमान था। उसने वहाँ पर सारी तफसीलात लिख कर उस संदूक में रख कर उसे बुनियादों में महफूज कर दिया था, ताकि अगर किसी वक्त ये दीवार गिरे तो लोग इनकी हकीकत से वाकिफ हो जाएं। अब हाकिम ने बादशाह को इत्तला दी और उसे सारे हालात बताए। बादशाह खुद गार के दहाने पर पहुंचा, उनसे मुलाकात की और इस मुलाकात के साथ ही उन्होंने बादशाह को दुआ दी और दोबारा सो गए तो रब ताला ने उन पर मौत तारी कर दी। अब यहाँ पे इस तीसरे रुकू में रब ताला ने ये बताया कि शहर के लोग उनके बारे में झगड़ने लगे कि उनके इस गार के साथ इमारत बना दी जाए। चुनाचे वहाँ पर मस्जिद तामीर की गई बादशाह के हुक्म से। और इसके अलावा मुफस्सिरीन ये भी बताते हैं कि बादशाह ने उस दिन को मुकर्रर कर दिया ईद के तौर पर कि हर साल ईद मनाई जाए, सालाना ईद का दिन मुकर्रर किया गया। तो यहाँ से हमें ये मालूम होता है कि सालिहीन के मज़ारात पर इमारत बनाना और मसाजिद बनाना ये कोई नया काम या कोई बिदअत नहीं है, ये कदीम दौर से अहले ईमान का काम मौजूद है और कुरान मजीद ने इसको बयान किया है, इसकी तरदीद नहीं की। आज भी औलिया किराम के मज़ारात के साथ मसाजिद तामीर होती हैं ताकि लोग वहाँ पर नमाज अदा करें और उन सालिहीन की बरक़ात पाएँ। इसी तरह से सालाना उर्स भी कदीम ज़माने से अहले ईमान का तरीका चला आ रहा है। इस रुकू में कुरान मजीद ने यह भी बताया कि नसरानी ये कहेंगे कि वो 3 नौजवान थे, चौथा उनका कुत्ता था, और कुछ कहेंगे कि नहीं 5 थे और छठा उनका कुत्ता था, और कुछ लोग वो हैं जो ये कहेंगे कि वो 7 थे और 8वां उनका कुत्ता था। मुफस्सिरीन कहते हैं कि यही कौल तहकीक के मुताबिक दुरुस्त कौल है और ये अहले ईमान का, मुसलमानों का कौल है कि उनकी तादाद 7 थी। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला का जिस कदर शुक्र अदा करूँ वो कम है कि यहाँ पहुँचकर हमारा कुरान मजीद निस्फ़ हो जाता है। आधा कुरान मजीद हमने रुकू ब रुकू खुलासे की शक्ल में समझ लिया। ये हुरूफ की तादाद के एतबार से कुरान मजीद का निस्फ़ इस रुकू में मुकम्मल हुआ है। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है और उसके हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतों के तसद्दुक़ से हम इस काबिल हुए। अल्लाह ताला बकिया आधा भी हमें पढ़ने, समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। चौथा रुकू है सूरह काफ का, जो कि 15वें पारे का 16वां रुकू है। इसमें ये बताया गया कि जब मुस्तक़बिल में कोई काम करना हो तो इंशाअल्लाह साथ कहना चाहिए, और अगर उस वक्त याद न रहे तो बाद में याद आने पर कह लिया जाए। असहाबे काफ के बारे में यहाँ पर यह बताया गया कि वो 309 बरस तक उस गार में रहे। उसके बाद सरदाराने कुरैश के हवाले से ज़िक्र आया कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मुतालबा किया कि गरीबों को अपनी महफ़िल से निकालें ताकि हम आपके महफ़िल में आने के काबिल हों। हम इन लोगों के साथ बैठना ये हमारा स्टेटस नहीं है, इनको निकाल दिया जाए, फिर हम बैठेंगे, हम ईमान ले आएंगे और हमें देखकर कसीर लोग ईमान लाएंगे, आपका बहुत फ़ायदा हो जाएगा। तो रब ताला ने हुक्म फरमाया कि ए महबूब, अपनी जान उनसे मानूस रखो जो सुबह शाम अपने रब को पुकारते हैं, उसकी रज़ा चाहते हैं, और ए महबूब, तुम्हारी आंखें इन्हें छोड़कर किसी और पर ना पड़े। जो चाहे ईमान लाए और जो चाहे कुफ्र करे। जालिमों के लिए हमने वो आग तैयार कर रखी है जिसकी दीवारें उन्हें घेर लेंगी और पानी उन्हें वो मिलेगा जो उनके दहन को भून कर रख देगा। और ईमान वालों और अमले साले वालों के लिए बागात हैं जिनके नीचे नहरें रुआं हैं, उन्हें सोने के कंगन पहनाए जाएंगे और तख्तों पर वो एक दूसरे के आमने सामने बैठेंगे सब्ज़ लिबास पहनकर। 5वां रुकू है सूरह काफ का, 15वें पारे का ये 17वां रुकू है। इसमें 2 मर्दों की रब ताला ने मिसाल दी है और ये इरशाद फरमाया है कि एक मर्द वो है जो अल्लाह ताला को मानता नहीं है, जो काफिर है, जो मुशरिक है। उसे अंगूरों के 2 बाग हमने दिए और खजूरों से उन्हें ढाँप दिया।
ان کے بیچ بیچ میں کھیتی رکھی اور دونوں کے درمیان نہر رکھی۔ اس شخص نے اپنے مومن دوست کو یہ کہا کہ دیکھو، میرے پاس مال بھی تم سے زیادہ ہے اور میرے پاس افرادی قوت بھی زیادہ ہے، نوکر چاکر ہیں، تمہارے پاس کیا ہے؟ اس نے اس مومن کا ہاتھ پکڑا، اسے پورے باغ کی سیر کرائی اور انتہائی تکبر کا مظاہرہ کیا۔ سیر کے دوران اس نے یہ بھی کہا کہ میں گمان کرتا ہوں کہ یہ باغ کبھی فنا نہیں ہوگا اور مجھے یہ بھی یقین ہے کہ قیامت کبھی نہیں آئے گی۔ مسلمان نے کہا کہ تو اس سے کفر کرتا ہے جس نے مٹی سے تجھے بنایا، وہ اللہ ہی میرا رب ہے اور میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں مانتا۔ بہتر ہوتا کہ تو کہتا کہ ہمارا کچھ زور نہیں مگر جو اللہ چاہے۔ قریب ہے کہ میرا رب مجھے تمہارے باغ سے بہتر عطا فرمائے اور تمہارے باغ پر بجلی گر پڑے اور وہ میدان ہو جائے، یا اس کا پانی زمین میں دھنس جائے اور اس تک تیری رسائی نہ رہے۔ پھر اللہ کی طرف سے عذاب آیا اور اس کا باغ برباد ہو گیا، ویران ہو گیا۔ اب مومن کی نصیحت اس کو یاد آنے لگی اور وہ افسوس کرتے ہوئے کہنے لگا کہ کاش میں نے شرک نہ کیا ہوتا، مگر اللہ کے سامنے اس کی مدد کرنے والا اب کوئی نہیں تھا۔ یہاں سے معلوم ہوا کہ اللہ کو ماننے کا انجام سب سے بھلا ہوتا ہے اور انکار کرنے کا انجام دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ذلت کے سوا اور کچھ نہیں ہوتا۔ سورہ کہف کا 6واں رکوع جو کہ 15ویں پارے کا 18واں رکوع ہے، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا گیا کہ ان لوگوں کے سامنے دنیاوی زندگی کی کہاوت بیان کیجیے کہ آسمان سے ہم نے پانی اتارا اور اس سے سبزہ گھنا ہو گیا اور قریب ہی گھاس سوکھ گئی اور ہوائیں اسے اڑانے لگ گئیں۔ تو اس سے یہ سامنے آیا کہ اللہ تعالیٰ قادر ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ مال اور بیٹے دنیاوی زندگی کا سنگار ہیں اور باقی رہنے والی اچھی باتیں اور اچھے اعمال ہیں۔ قیامت کے دن پہاڑوں کو اکھاڑ دیا جائے گا، زمین برابر کر دی جائے گی اور سب کی پیشی ہوگی رب کریم کے دربار میں۔ اس کے سامنے برہناتن اور بے زر و مال، کسی کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اس حالت میں پیشی ہوگی، مجرم اپنا نامہ اعمال دیکھیں گے اور ڈریں گے اور وہ افسوس کریں گے کہ کوئی چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی اس میں اس نوشتے سے باہر نہیں رہ گیا، ہر چیز اس کے اندر لکھی ہوئی موجود ہے۔ تو یہاں پر ارشاد فرمایا کہ تمہارا رب کسی پر ظلم نہیں کرتا، جس نے جو جرم کر رکھا ہے اس کو سزا ملے گی۔ 7واں رکوع جو کہ 15ویں پارے کا 19واں رکوع ہے، اس میں حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر ہے کہ فرشتوں نے جب انہیں سجدہ کیا تو ابلیس نے انکار کر دیا اور یہ جنوں میں سے تھا اور یہ اپنے رب کے حکم سے نکل گیا۔ اسے اور اس کی اولاد کو دوست مت بناؤ، یہ ہمارے دشمن ہیں۔ پھر رب تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کائنات کو اور اشیاء کو تخلیق میں نے اکیلے کیا ہے، ان میں سے کوئی بھی اس میں میرا مددگار نہیں تھا، تو پھر یہ میرے شریک کیسے ہو سکتے ہیں؟ قیامت میں رب تعالیٰ ارشاد فرمائے گا مشرکین سے کہ اپنے شریکوں کو پکارو، مگر وہ انہیں کوئی جواب نہیں دیں گے اور دوزخ سے بھاگنے کی مجرموں کو راہ نہیں ملے گی۔ 8واں رکوع، اس میں ارشاد فرمایا کہ ہم نے لوگوں کے لیے اس قرآن مجید میں طرح طرح کی مثالیں بیان کی ہیں اور فرمایا کہ ہم رسولوں کو نہیں بھیجتے مگر خوشخبری دینے کے لیے اور ڈر سنانے کے لیے۔ کفار نے آیات کا انکار کیا اور انبیاء کے ڈرانے، ان کے انذار کی ہنسی بنا لی، ان کا تمسخر اڑایا۔ ان کی سزا یہ ہے کہ ان کے دلوں پر ہم نے غلاف کر دیے اور ان کے کانوں میں گرانی کر دی۔ 9ویں رکوع میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے محبوب، آپ یاد کرو کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے خادم سے یہ کہا تھا کہ جہاں پر 2 سمندر ملتے ہیں میں ضرور اس جگہ پہنچوں گا۔ پھر وہ اپنے خادم کو ساتھ لے کر چلے اور ایک مچھلی بھنی ہوئی اپنے ساتھ کھانے کے لیے رکھ لی۔ جب وہ 2 سمندروں کے ملنے کی جگہ پر پہنچے تو ایک چٹان پر آرام کیا، پھر وہاں سے آگے سفر شروع کیا۔ اگلے دن اپنے خادم سے کھانا مانگا تو
تو اس نے معذرت کی اور کہا کہ کل جب ہم وہاں چٹان پر آرام کر رہے تھے تو وہ مچھلی زندہ ہو کر سمندر میں چلی گئی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ وہی تو ہماری منزل تھی۔ پھر وہاں سے واپس پلٹے، اسی جگہ پر پہنچے، وہاں پہ حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوئی جو علم لدنی کے حامل تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے طلب علم کے لیے ان کا ساتھ چاہا۔ انہوں نے فرمایا کہ آپ میرے ساتھ ہرگز نہیں ٹھہر سکیں گے، لیکن جب آپ نے اصرار کیا تو انہوں نے کہا کہ مجھ سے کوئی بھی سوال مت پوچھنا، جب میں مناسب سمجھوں گا تو خود بات کر کے بتا دوں گا۔ سورہ کاف کا 10واں رکوع، اس کا کچھ حصہ 15ویں پارے کی آخری آیات پر مشتمل ہے اور باقی 16ویں پارے کا پہلا رکوع ہے۔ اس میں یہ بتایا گیا کہ حضرت خضر علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کے خادم اس کے ساتھ کشتی پر سوار ہوئے تو حضرت خضر علیہ السلام نے کشتی کا کچھ حصہ توڑ دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا تو فرمایا کہ کیا آپ سواروں کو ڈبونا چاہتے ہیں؟ تو فرمایا کہ میں نہ کہتا تھا کہ آپ میرے ساتھ نہیں چل سکتے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بھول ہو گئی۔ پھر وہاں سے آگے چلے، ایک لڑکے کو حضرت خضر علیہ السلام نے قتل کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس پر بھی جب سوال کیا تو فرمایا کہ میں نے نہیں کہا تھا کہ آپ صبر نہیں کر سکیں گے؟ کہا کہ اب میں کچھ نہیں پوچھوں گا، اگر میں کچھ پوچھوں تو مجھے ساتھ نہ رکھنا۔ ایک گاؤں میں پہنچے، گاؤں والوں نے کھانا دینے سے بھی انکار کر دیا۔ وہاں پر ایک گرنے والی دیوار تھی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے اس دیوار کو نئے سرے سے تعمیر کیا اور درست کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ نے اس کی مزدوری بھی ان سے نہیں لی اور وہ تو ہمیں کھانا بھی انہوں نے دینے سے انکار کر دیا تھا، تو آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ نے فرمایا کہ اب ہم اکٹھے نہیں چل سکتے، یہاں پر ہمارا ایک ساتھ ختم ہوتا ہے۔ اور یہ جو معاملات ہوئے ہیں ان کی حکمت میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس کشتی کے درپے ایک بادشاہ تھا، اس کی یہ عادت تھی کہ جو بھی اچھی اور سلامت کشتی دیکھتا تو اس پر زبردستی قبضہ کر لیتا تھا۔ میں نے اس لیے اس کشتی کو تھوڑا سا عیبدار بنا دیا کہ بادشاہ وہ چھین نہ لے اور اس کا مالک روزی سے محروم نہ ہو جائے۔ جس لڑکی کو میں نے قتل کیا اس کے والدین مسلمان تھے اور یہ لڑکا ان کو کافر بنا دیتا، اس لیے میں نے اس کو قتل کر دیا تاکہ اس کے والدین کے ایمان محفوظ رہیں اور انہیں اس کا اچھا نعم البدل ملے۔ جہاں تک دیوار کا معاملہ ہے تو یہ ایک نیک شخص کے 2 یتیم بچوں کی ملکیت ہے۔ اس کی بنیادوں میں ان کے باپ نے ایک خزانہ رکھا تھا اپنی اولاد کے لیے کہ جب جوانی کو پہنچے تو ان کے کام آئے، تو میں نے اس دیوار کو درست کر کے ان کا وہ خزانہ محفوظ کر دیا۔ سورہ کاف کا 11واں رکوع، اس میں رب تعالیٰ نے یہ بتایا کہ اے محبوب، لوگ آپ سے ذوالقرنین کے بارے میں پوچھتے ہیں، تو ذوالقرنین کو ہم نے زمین پر قابو دیا اور وہ سورج ڈوبنے کی جگہ پر پہنچے تو وہاں پر انہیں یہ دیکھنے کو ملا کہ سیاہ کیچڑ کا ایک چشمہ ہے جس میں سورج ڈوب رہا ہے۔ وہاں انہیں ایک قوم ملی تو رب تعالیٰ نے انہیں اختیار دیا کہ اس کے ساتھ جو بھی سلوک وہ کرنا چاہیں۔ آپ نے حضرت ذوالقرنین نے یہ کہا کہ ان میں سے جو برائی کریں گے تو انہیں سزا ملے گی، جو ظلم کریں گے وہ سزا پائیں گے، اور جو اچھائی کو اختیار کریں گے تو انہیں اس کا اچھا بدلہ دیا جائے گا۔ پھر وہ سورج نکلنے کی جگہ پر پہنچے تو وہاں بھی انہیں ایک ایسی قوم سے واسطہ پڑا اور اس کے ساتھ بھی انہوں نے وہی سلوک کیا۔ پھر شمال کی جانب گئے تو 2 پہاڑوں کے درمیان پہنچے، وہاں پر ایک قوم انہیں ملی، اس نے بتایا کہ یہاں پر یاجوج ماجوج نام کی ایک مخلوق ہے جو بہت زیادہ فساد مچاتی ہے، بہت نقصان کرتی ہے، آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار تعمیر کر دیں، ہم اس کے لیے آپ کو معاوضہ ادا کریں گے۔ حضرت ذوالقرنین نے فرمایا کہ مجھے تمہارے پیسے کی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس سب کچھ ہے، ہاں میں جو کام کہوں وہ تم نے کرنا ہوگا۔ چنانچہ آپ نے ان سے کھدائی کروائی دیوار کی تعمیر کے لیے اور نیچے پانی تک کھدائی کر کے تانبا پگھلا کر اس سے پتھر جما کر دیوار کی چنائی کی اور پھر لوہے کے تختے اوپر نیچے رکھے اور دیوار کو مکمل کر کے
اس کو اوپر سے پھر تانبا پگھلا کر ڈال دیا گیا۔ اس طرح ایک مضبوط دیوار تعمیر کر دی۔ قرب قیامت میں رب تعالیٰ اس دیوار کو پاش پاش کر دے گا اور اس کے بعد پھر سور پھونکا جائے گا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ یاجوج ماجوج ہر روز اس دیوار کو توڑنے کے لیے پورا دن کوشش کرتے ہیں۔ رات کو وہ دیکھتے ہیں کہ اب بالکل تھوڑی سی کوشش مزید کرنے سے وہ دیوار ٹوٹ جائے گی، ٹوٹنے کے قریب پہنچ گئی ہے، تو وہ آپس میں کہتے ہیں کہ اب آرام کرتے ہیں، کل اس کو توڑ دیں گے۔ اگلے دن جب وہ صبح اٹھ کر دیکھتے ہیں تو پھر وہ دیوار پہلی حالت میں انہیں ملتی ہے۔ تو یوں ہر روز ان کا مشقت میں گزرتا ہے۔ قرب قیامت میں جب وہ خاص وعدے کا دن آ جائے گا تو اس دن ان کی زبان پر یہ الفاظ ہوں گے کہ کل انشاءاللہ ہم دیوار کو توڑ دیں گے، اور اگلے دن جب وہ اٹھیں گے تو جتنی کل انہوں نے گزشتہ دن توڑی تھی اتنی ٹوٹی ہوئی ہی انہیں ملے گی، اور بقیہ دیوار کو توڑ کر وہ باہر نکلیں گے، ہر طرف فساد اور تباہی مچائیں گے، ہر چیز کو کھاتے جائیں گے۔ ہاں، مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ اور بیت المقدس، یہ 3 شہر ہیں جہاں پہ وہ داخل نہیں ہو سکیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام کی دعائے ضرر سے ان کی ہلاکت ہو جائے گی۔ 12واں رکوع ہے سورہ کاف کا، اس کا آخری رکوع ہے، اور یہ 16ویں پارے کا تیسرا رکوع ہے۔ اس میں یہ بتایا گیا کہ سب سے زیادہ ناقص عمل ان لوگوں کے ہیں جن کی ساری کوشش دنیا کے لیے ہے اور رب کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں، اس سے ملنے سے انکاری ہیں، رسولوں کا تمسخر اڑانے والے ہیں، ان کے سب اعمال برباد ہیں اور جہنم ان کا ٹھکانہ ہے، جبکہ ایمان لانے اور عمل صالح بجا لانے والوں کے لیے جنت الفردوس کی مہمانی ہے ہمیشہ کے لیے۔ اس رکوع میں یہ بھی بتایا گیا کہ اگر سمندر سیاہی بن جائیں اور اس سیاہی سے اللہ کے کلمات لکھنے شروع کر دیے جائیں تو یہ سیاہی ختم ہو جائے گی، اور اتنے ہی سمندر ویسے ہی اور بھی شامل کر دیے جائیں تب بھی اللہ کے کلمات کا بیان مکمل نہیں ہوگا۔ حضرت شیخ محقق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے مدارج النبوہ میں اس آیہ مبارکہ پر کلام کرتے ہوئے بتایا ہے کہ کلمات ربی سے مراد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اوصاف و کمالات ہیں، کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف و کمالات اتنے کثیر ہیں کہ سارے سمندروں کی سیاہی اور اتنے سمندر اور بھی مل جائیں تو وہ بھی آپ کے کمالات اور آپ کی عظمتیں لکھنے کے لیے کافی نہیں ہوں گے۔ ناظرین محترم، سورہ مبارکہ سورہ کاف کے اختتام پر ہماری گفتگو پہنچ چکی ہے۔ یہاں پہ ایک آیہ مبارکہ ہے، ارشاد ربانی ہے، قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ، اے محبوب تم فرما دو کہ میں ظاہری صورت بشری میں تم جیسا ہوں۔ نجدیوں نے اس آیت کو لے کر یہ عقیدہ گھڑا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرح بشر ہیں، ہم میں اور ان میں کوئی فرق نہیں ہے، وہ بھی انسان ہیں، ہم بھی انسان ہیں، ان کے بھی 2 ہاتھ ہیں، ہمارے بھی 2 ہاتھ ہیں، وہ بھی شادی کرتے ہیں، ہم بھی شادی کرتے ہیں، وہ بھی کھاتے پیتے ہیں، ہم بھی کھاتے پیتے ہیں، اور یہ ساری گردان کر کے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں کا انکار کر دیتے ہیں، مگر اپنی جہالت اور نادانی کی وجہ سے یہ نہیں دیکھتے کہ قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ کے ساتھ ہی آگے فرمایا یوحیٰ الیہ، مجھ پر وحی نازل ہوتی ہے، تو کیا تم پر بھی وحی نازل ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برابری کرنے لگ گئے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ظاہری صورت بشری میں انسان ہیں، بشر ہیں، مگر آپ کی حقیقت کوئی نہیں جان سکتا۔ آپ کو رب تعالیٰ نے نورانیت بھی عطا فرمائی، بشریت سے بھی نوازا، اور آپ کی حقیقت وہ ہے کہ جس کو کوئی بھی سمجھنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، اللہ جانے اور اس کا رسول جانے۔ یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ آپ یہ ان کفار کو بتا دیں کہ تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے، تو جسے اپنے رب سے ملنے کی امید ہے چاہیے کہ وہ نیک کام کرے اور شرک سے باز رہے۔ ناظرین محترم، دعا کیجئے کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنے کلام کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔